يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا وشفيعنا وهادينا ومرشدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة، إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات، بل أحياء ولكن لا تشعرون. وقال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات وإنما لامرئ ما نوى. صدق الله مولانا العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانه وتعالى متقدس نے مسلمانان عالم کو توفیق دی،
مہربانی فرمائی کہ ہم سب کی زندگی میں اللہ نے رمضان المبارک کا بابرکت مہینہ عطا فرمایا، لوگوں نے اس کا احترام کیا، جنہوں نے روزے رکھے، تراویح پڑھی، قرآن کریم کی تلاوت کی، خیرات زکات دی، اللہ سب کی قبول فرمائے، اور رمضان قرآن کے صدقے میں اللہ پاک سب کے گناہوں کو معاف فرمائے. بے شمار لوگوں نے احترام کیا، قرآن المجید کی تلاوت کی. خوش نصیب ہے وہ آدمی جس کی بخشش کا اعلان ہو گیا رمضان میں. بڑا خوش بخت ہے وہ آدمی جس کا رمضان المبارک میں اللہ پاک کی طرف سے بخشش کا اعلان ہو گیا. حدیث پاک میں ارشاد ہے، حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کچھ لوگ ایسے ہیں جن کی بخشش کا اعلان رمضان المبارک کے پہلے عشرے میں، پہلے دھاکے میں کر دیا جاتا ہے. کچھ لوگ ایسے ہیں کہ ان کی مغفرت کا اعلان دوسرے دائے میں، دوسرے عشرے میں ہوتا ہے. کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جن کی بخشش کا اعلان آخری عشرے میں ہوتا ہے. یوں آتا ہے حدیث کی کتابوں میں، ارشاد ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا، کہ روزہ کے شام کے افطار کے وقت 1,000,000 آدمیوں کو دوزخ سے نکال کر جنت کا داخلہ عطا کیا جاتا ہے. 1,000,000 آدمی روزانہ کا. اور بڑا بد نصیب ہے وہ آدمی کہ رمضان سارا گزر گیا اور اس کی بخشش کا اعلان نہیں ہوا. اور کون سا وقت آئے گا اس کی مغفرت کا، اس کی بخشش کا، وہ کون سا وقت ہوگا اس کے لیے جب دوبارہ بخشش کے لیے اعلان ہوگا. اور جن لوگوں نے قرآن کریم کی تلاوت کی، اعتکاف کیا، روزے رکھے، وہ فخر نہ کریں. تمہیں کیا معلوم ہے کہ اللہ کے نزدیک قبول بھی ہوا کہ نہیں؟ وہ تو ایسا بے نیاز ہے، قبول کرنے سے آئے. بنی اسرائیل کی ایک کنجری، فاحشہ، بدکار عورت، ایک پیاسے کتے کو دیکھ کر برداشت نہیں کر سکتی. کنواں ہے، پیاس میں کتا کھڑا ہے، زبان لٹکی ہوئی ہے، مرنے کے قریب ہے. عورت کی نگاہ پڑی، ترس آیا، ڈول رسی نہیں، اپنے دوپٹے کی رسی بنائی اور اپنے پیر کے جوتے کا ڈول بنایا، پانی نکال کر پیاسے کتے کو پلا دیا. آواز آئی، بدکار عورت، تیرا کردار صحیح نہیں، تیرا عمل صحیح نہیں، تیری نیکی کوئی نہیں، پر آج جو تُو نے میرے پیاسے کتے پہ ترس کھایا، رحم کھایا، اس کو پانی پلایا، جا میں نے تیرے ساری زندگی کے گناہ معاف کر دی. کبھی تم نے بھی سوچا کتے پہ ترس کرنے والے کی ساری عمر کی گناہ معاف ہو گئی؟ تم نے انسانوں پہ ترس نہ کھایا، تم نے مسلمانوں پہ ترس نہ کھایا، تم نے جانوروں پہ ترس کہاں کھانے، تم نے بھائیوں پہ ترس نہیں کھائے. وہ کون سا وقت ہوگا جب اللہ تبارک و تعالی ہمیں دوبارہ زندگی دیں گے، پھر ہم کچھ کر سکیں گے؟ اور بڑی مصیبت یہ ہے کہ ہر آدمی سمجھتا ہے میں گناہگار نہیں، میں گناہگار نہیں، میں غوث ہوں، میں کتب ہوں، میں ابدال ہوں، میں ولی ہوں، میں بزرگ ہوں، میں فلاں ہوں. یہ ایک مستقل بیماری ہے، بلکہ علماء کرام نے لکھا ہے کہ اس سے بڑا گناہ ہی کوئی نہیں کہ اپنے آپ کو نیک سمجھنا. سب سے بڑا گناہ یہ ہے کہ اپنے آپ کو قابل سمجھنا. اور اللہ کو یہ بات پسند ہے کہ تو یوں کہتا رہے کہ یا اللہ میں کچھ نہیں، عمل نہیں، علم نہیں، کردار نہیں، نیکی نہیں، تیری کریمی کا صدقہ مانگتا ہوں، تیری رحیمی کا صدقہ مانگتا ہوں، یہاں تو پھر بیڑا پار ہوتا ہے.
اگر قبولیت ہوتی رمضان المبارک کے اعمال کو عید کے بعد لوگ نماز نہ پڑھتے، یکدم چھٹی کر کے ایک طرف ہٹ جاتے ہیں لوگ. قبولیت جن کا فکر جن لوگوں کو تھا وہ ہر وقت روتے تھے. بے شمار صحابہ کرام ایسے گزرے، اتنے روئے اتنے روئے دونوں آنکھیں ختم ہو گئی، اللہ کے قہر سے ڈر کے اتنے روتے تھے. نہ تم اللہ کو جانو نہ اللہ کے قہر کو جانو، رونا کس بات کا، کس بات سے روئے ہم؟ انہیں اندازہ تھا کہ مالک کا غضب کتنا ہے، اللہ کا قہر کتنا ہے، اللہ کا عذاب کتنا ہے. قرآن کریم میں ہے کہ کچھ لوگوں کو جہنم میں عذاب اتنا شدید ہوگا، اتنا سخت ترین عذاب ہوگا کہ اتنی لمبی زبان باہر لٹکی ہوگی اس پہ 18 آدمی کھڑے ہو سکے، اور پانی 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 کر رہے ہوں گے. ان کے جسم سے اتنا پانی پیپ بہ رہا ہوگا، ایک ایک آدمی کا بدن 3 میل لمبا 3 میل چوڑا پھول کر سوج کر ہو گیا ہوگا. پانی پانی کر رہے ہوں گے. قرآن کریم کا تعباد آئے گی، وَإِسْتَغِيثُوا يُغَاثُوا بِمَاءٍ كَالْمُهْلِ يَشْوِي الْوُجُوهُ. ایسا گرما گرم کھولتا ہوا پانی ملے گا. بئس الشراب، اللہ خود کہتا ہے بہت برا ان کو پینا ملے گا، ان کا پینا بھی برائی ہے. جس کو پینے سے اتڑیاں منہ کے بل باہر نکل آئیں گی. الہی پانی مانگا تھا، یہ کیا مل گیا، یہ کیا عذاب اور عذاب آ گیا. آواز آئے گی، فشاربون علیہ من الحمیم فشاربون شرب الہیم. یاد رکھو، تم بھی تو خیال کرو، 50 سال میں نے جوانی دی، 40 سال تک میں نے جوانی دی، طاقت دی، علم دیا، عقل دی، سمجھ دی، آنکھیں دی، میں نے سب کچھ عطا کیا تھا، لیکن اتنا بے ہوشی میں وقت گزارا، سارے جان کو سینے سے لگایا، میرے قرآن کو تو نے ٹھوکرے ماری. هذا نزلهم يوم الدين. تم نے میرے قرآن کی مہمانی نہ کی، تم نے میرے رمضان کی مہمانی نہ کی، تم نے کمائی کی پرواہ کی. اگر میں روزے نہیں رکھوں گا، روزے رکھوں گا تو مر جاؤں گا، اگر مجھے گرمی لگ گئی میں کمزور ہو جاؤں گا، میرا حسن خراب ہو جائے گا، میری باڈی خراب ہو جائے گی، میرا یہ کام بگڑ جائے گا، میری نوکری ہٹ جائے گی، میرا کاروبار بند ہو جائے گا. اللہ فرماتے ہیں، ظالم کوئی دیکھے نہ دیکھے میں تیری نیت کو جانتا ہوں، مجھے تیرے اعمال کا پتہ ہے، واللہ علیم بذات الصدور. او میں تمہارے دلوں کے راز کو جانتا ہوں، دلوں کے اندر سے گزرنے والے وشواس کو جانتا ہوں، دلوں کے اندر بسنے والے ارمان کو جانتا ہوں. تم نے قرآن کی پرواہ نہ کی، رمضان کی پرواہ نہ کی، جھوٹ تم نے بولا، گلے شکوے تم نے کیے، حرام خوری تم نے کی، میرے روزے تم نے نہیں رکھے. قیامت کا دن آئے گا. حدیث پاک میں ارشاد ہے، حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اتنا سخت دن ہوگا، پیاس کی ماری دنیا زبانیں باہر نکالے کھڑے ہوگی. انبیاء پریشان ہے، اولیاء پریشان ہے، تمام علماء پریشان ہے، پیر و فقیر پریشان ہے، زمین تانبے کی طرح تپی ہوئی ہے، ساری کائنات پریشان ہے. اتنی پریشانی ہوگی، ابراہیم خلیل اللہ جیسا پکار اٹھے گا، لا اسألک غیر ھذا، او میرے رب معاف کر دے، میں کسی اور کا سوال نہیں کرتا. شہید اسلام ڈاٹ کام
ایسے وقت میں لوگ دیکھیں گے کچھ آدمی عرش کے نیچے بڑے سائے میں بیٹھے ہیں آرام سے کھا رہے ہیں پی رہے ہیں لوگ کہیں گے الہی یہ کون لوگ ہیں جو قیامت کے دن بھی اتنی پریشانی والے دن میں بھی اتنی مصیبت والے دن میں بھی آج ان کے اللہ پاک نے اتنی مہمانی کی ہے یہ کون ہے جواب ملے گا یاد کرو تم بدماشی کیا کرتے تھے یہ احتیاط کیا کرتے تھے تم روزے کھایا کرتے تھے یہ روزے رکھا کرتے تھے تم قرآن کو پیٹ کر کے چلتے تھے یاد کرو وہ دن تم نے میرے قرآن کو ٹھکرایا میرے رمضان کو ٹھکرایا میری عبادت کو ٹھکرایا تم نے پیسوں سے پیار کیا اپنی جان سے پیار کیا میرے رمضان کی پرواہ نہ کی آج میں خدا نے روزے رکھنے والوں کو یہاں قیامت کے میدان میں استقبالیہ دیا ہے بڑے بڑے لانتی لوگ فخر کرتے ہیں میں ایک نہیں روزہ رکھا کسی نے پتہ بھی نہیں لگن دیتا میں روزے رکھے کہ نہیں تو کسی کو کہتا ہے ساری کائنات کے خالق کو تیری بدماشیوں کا پتہ ہے پروردگار کو تیری ایک ایک قدم کا پتہ ہے اللہ پاک کھانے کو بھی دے پینے کو بھی دے پھر بھی آدمی روزہ نہ رکھے اس جیسا لانتی کون ہے صحابہ اکرام میں سے اکثریت ایسے لوگوں کی تھی پتے چبا کر روزہ افطار کر لیا درختوں کے پتے چبا کر روزہ رکھ لیا پانی پی کر روزہ رکھ لیا پانی پی کر روزہ کھول لیا بڑے بڑے لوگ روزہ نہیں رکھتے یا مجھے پتا مکر کرتے ہیں سارے رمضان میں لوگ گانے بجانے سے پرہیز نہیں کرتے جنہوں نے روزے رکھے ہیں وہ بھی فکر کیا کرو قبول بھی ہوئے کہ نہیں ادھر روزہ بھی ہے ادھر کنجری کے گانوں سے بڑا لذت بھی لے رہا ہے جناب مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں نماز بھی پڑھو روزہ بھی رکھو قرآن کی تلاوت بھی کرو مسلمان بن کے زندگی بسر کرو مسلمان بن کے موت مرنے کی کوشش کرو الحمدللہ میں تو ایسے ملک میں روزے رکھ کر آیا مجھے تو پتہ چلا نہیں کہ فلاں آدمی روزہ نہیں ہے ٹھیک ہے ٹھنڈ بھی ہے سرد علاقہ بھی ہے لیکن تم سے زیادہ کھانا پینا جانتے ہیں وہ تراویح میں اتنا بڑا مجمع ہر مسجد میں قدم رکھنے کی گنجائش نہیں وہ آرام طلب لوگ ہیں عیش پرستی والے لوگ ہیں بڑی مسجد میں چھوٹی مسجد میں پیر رکھنے کی گنجائش نہیں تم اپنے آپ کو غریب کہتے ہو تراویوں میں نہیں آتے بڑے لمبے ہو گئے بڑے چوڑے موٹے ہو گئے جنہوں نے تراویاں نہیں پڑھی جنت کے دروازے ان کے لیے کھلے پڑے آ جاؤ جنہوں نے تراویاں نہیں پڑھی آ جاؤ جنت کھلی ہوئی ہے تجھے تو کیا تیرے باپ کو بھی نصیب نہیں ہو سکتا مسلمان ہو کر رمضان کی پرواہ نہیں کرتا شرم نہیں آتی میری تیری کیا نماز ہے نمازیں تو ان لوگوں نے پڑھی کبھی تو نے سوچا نہیں تو پنکھے کے نیچے نماز نہیں پڑھتا قرآن کی تلاوت نہیں کرتا تو مصلی پہ کھڑا ہو کر نماز نہیں پڑھتا تو دری کے اوپر کھڑا ہو کر نماز نہیں پڑھتا تو اب چاروں طرف دیکھ کر کے سوچ کر نماز نہیں پڑھتا تو اللہ سے ڈر کے نماز نہیں پڑھتا ہاں تو نے کبھی سوچا نہیں سیدہ زینب رضی اللہ تعالی عنہا نے حسین کی ہمشیرہ حسین کی بہن فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کی بیٹی سیدہ زینب نے چاروں طرف لاشوں کا ڈھیر دیکھتے ہوئے 70 آدمیوں کے سر نہیں ہاتھ نہیں پیر نہیں بڑے بڑے کڑیل جوان پڑے ہیں کسی طرف قاسم ابن حسن کی لاش ہے کہیں غازی عباس کی لاش ہے کہیں علی اکبر کی لاش ہے کہیں علی اصغر معصوم کی لاش ہے خیمے کے چاروں طرف لاشوں کی ڈھیر ہے پر سیدہ زینب نے کھڑی ہو کر نماز کی نیت باندھ لی
ایسی نماز ہم میں سے کون پڑھے گا؟ قرآن پہ عمل ان لوگوں نے کیا، فرمایا استعینوا بالصبر والصلاة. مصیبت آ جائے، پریشانی آئے، تکلیف آئے، نماز سے صبر سے مدد چاہو، نماز پڑھو، اللہ کے سامنے عاجزی کرو، مالک کے سامنے اپنی عجز و انکساری کا اظہار کرو، مالک سے مانگو ان اللہ مع الصابرین. لفظ صبر تو تم نے بھی یاد کر رکھا ہے، ہر آدمی صبر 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 کرتا ہے، پر صبر کرنا کون جانے، کسے معلوم صبر کسے کہتے ہیں، کون جانے صبر کا کیا مقام ہے. جا سیدہ زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھ کے آ، صبر کسی کہتے ہیں، کپڑے نہیں پھاڑتی، پریشان نہیں ہوتی، داڑ داڑ نہیں کرتی، چاروں طرف 70 سے زیادہ لاشوں کا ڈھیر ہے، خیمے کی چاروں طرف لاش ہی لاش ہے، پیاسے مر گئے، زبانیں تالوں سے چمٹ گئی، زبانوں پہ کانٹے جمے ہوئے ہیں، اللہ کے حکم کے سامنے سر جھکایا، رب العالمین کے احکام کی بجاوری کرتے کرتے دنیا سے چلے گئے. کسی کا کتنے بھائی، کتنے بھانجے، کتنے بھتیجے، کتنے بیٹے شہید ہوئے پڑے ہیں، پر سیدہ زینب ایک نماز کو قضا نہیں ہونے دیتی. www.shahideislam.com برابر کھڑی ہو کر سکون سے نماز ادا کرتی ہے. یہ نہیں کہ نیت باندھ لی تو اس کی نیت ٹوٹ گئی پریشانی میں، بار بار پڑھتی ہے ان اللہ مع الصابرین. اللہ فرماتا ہے میں صبر کرنے والوں کا ساتھی ہوں. ہمیں تھوڑی سی تکلیف آئے، صبر کا کوئی کرنا نہیں جانتا، ضبط کرنا کوئی نہیں جانتا، طریقہ ہی معلوم نہیں، شرک کرنے میں ہم آگے، بدماشی کرنے میں ہم آگے، حرام خوری کرنے میں ہم آگے. پورے ملک میں تم ایک افسر بھی نہیں بتا سکتے کہ جس نے رمضان شریف میں رشوت سے گریز کیا ہو، بلکہ جب عید قریب آتی ہے تو اور زیادہ لمبے ہو جاتے ہیں. آخری عشرے میں ادھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے 10 لاکھ آدمیوں کی بخشش کا اعلان ہونا ہے، ادھر رشوت بڑھ رہی ہے، ملاوٹ بڑھ رہی ہے، کھانے پینے کی چیزوں کی مہنگائی بڑھانے والے بڑے خوش ہیں، عید آ گئی، روزے آ گئے، زیادہ کمائی کرو، تنگ کرو روزہ رکھنے والوں کو. کون کہتا ہے یہ رمضان کا احترام ہے، روزوں کا یہ احترام ہے؟ یہ احترام ہے. گوشت بیچنے والوں نے قسم کھا رکھی ہے کہ ہر رمضان میں 2-4 روپے بڑھائیں گے. ان کو یہ پتہ نہیں ہے بڑھا تو ہم دیں گے پر یہ پیسے گھر میں کام آنے مشکل ہیں، وہ ہو سکتا ہے یہ سارے پیسے ڈاکٹر کے پاس جائیں، ہو سکتا ہے یہ سارے پیسے عدالتوں میں جائیں، ہو سکتا ہے مصیبت بھی ایسی پڑے کہ وہ پیسے اور بھی ساتھ پیسے لے کے چلے جائیں. تمہیں یہ طریقہ جس نے بتایا کہ رمضان المبارک میں آ کر کے مہنگائی کرو؟ پھر مسلمان کے مسلمان، اور ایسے ایسے حادثے تمہارے سامنے آ گئے، کئی کئی ہزار آدمی اوجری کیمپ کے حادثے میں منٹوں میں اڑ گیا. کتنے ہزار مر گئے، کتنے ہزار سینکڑوں پاگل ہو گئے، ہاتھ پاؤں نہیں ہے، پر تم ڈاکے مارنے والے باز نہیں آئے. ڈاکوؤں کب باز آؤ گے؟ تم نہ سارا ملک مر جائے پر تم باز نہیں آؤ گے، ساری مخلوق برباد ہو جائے کوئی توبہ نہیں کرے گا. کا
کون کہتا ہے کہ مرتے وقت ہم کو ایمان کی دولت ملے گی؟ جن کے دلوں میں رمضان کا اتنا بھی احترام نہ ہو، اتنا بھی اکرام نہ ہو، اتنی بھی عزت دل میں نہ ہو کہ رمضان کا مہینہ آ گیا اس کا تو احترام کیا جائے گا. مسلمان احترام نہیں کرتا. وہاں پر انگلینڈ میں ہر مسجد میں پہلے روزے کو نوٹس آیا گورنمنٹ کی طرف سے کہ ہمیں معلوم ہے تمہاری عبادت کا مہینہ آ گیا، تم تراویاں پڑھو گے، قرآن پڑھو گے، حکومت تمہاری کسی عبادت میں مداخلت کرنے کو تیار نہیں ہے، لیکن تراویاں پڑھنے کے بعد پولیس باہر نکل کر اکٹھے ہو کر رش لگانا، کہہ کے لگانا، یہ تمہارے لیے بھی جائز نہیں، مناسب نہیں، جرم ہے. کافر کو پتہ چل جاتا ہے کہ رمضان آ گیا، اور مسلمان کو پتہ ہی نہیں، آیا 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 چلا گیا بچارا. کیا عجیب مسلمانی ہے. حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو آدمی رمضان کا ادب نہیں کرتا، احترام نہیں کرتا، اتنی پیاس کی حالت میں موت آئے گی، سمندر پلا دو پیاس نہیں بجھے گی، اتنی سخت پیاس کے موت حالت میں موت آئے گی. یوں فرمایا مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو آدمی رمضان قرآن کا ادب نہیں کرتا، اتنی بھوک کی حالت میں موت آئے گی، ساری دنیا کا غلہ اس کو کھلا دو، اس کی بھوک جانے والی نہیں. ارے یہ تو ایک نقل سی ہے. ہمارے کیا روزے، ہماری کیا نمازیں، ہماری کیا زکات. زکات میں بھی مکر ہے، نماز میں بھی مکر ہے، روزے میں بھی مکر ہے. فرمایا وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ. اللہ فرماتے ہیں تم بھی مکر کرتے ہو، تجویزیں بناتے ہو، ہیلے بناتے ہو، میں بھی اپنی تجویز بناتا ہوں. وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ. اللہ فرماتے ہیں میری تجویز کامیاب ہے، میرا پروگرام کامیاب ہے، تم کتنی بھی ترکیبیں بناؤ، کتنی تجویزیں بناؤ، کتنے منصوبے بناؤ، میں خدا تمہارا کوئی منصوبہ کامیاب نہیں ہونے دوں گا. اس لیے واللہ خیر الماکرین. تو میں عرض کر رہا تھا نماز میں تیری میں خشوع نہیں، میری میں خضوع نہیں، نماز میں لذت نہیں، عبادت میں مزہ نہیں، قرآن کی تلاوت میں حلاوت نہیں، ایمان کا مزہ دنیا میں آج تک نہیں آیا. من عمل صالحا من ذكر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. اللہ فرماتے ہیں مرد عورت کوئی بھی نیک عمل کرے، جو دل سے عمل کرے گا، اخلاص سے عمل کرے گا، مجھے راضی کرنے کے لیے کرے گا، ریاکاری نہ ہو، دکھلاوا بیچ میں نہ ہو، شہرت مطلوب نہ ہو، کسی کو اوپر فوقیت مطلوب نہ ہو، فرمایا حیاتن طیبا. اللہ فرماتے ہیں مجھے اپنے کبریائی کی قسم، ابھی دنیائی میں ہوتا ہے، میں اس کو جنت کے مزے دنیائی میں چکھانے لگ جاتا ہوں. www.shahideislam.com. کتنے لوگ ایسے آئے دنیا میں مرنے سے پہلے جنت دیکھ لی، مرنے سے پہلے جنت دیکھ لی آنکھوں سے. ہمارے لوگوں کو تو اگر خواب بھی نظر آئے گا تو اس میں دریا نظر آئے گا، پانی، سانپ، بچھو، آگ، وٹھوئے، جیسی روح ویسے ہی فرشتے، جیسے ہم ویسے ہی ہمارے خواب. ایسے لوگ بھی اس دنیا میں آئے، دنیا ہی میں جنت دیکھ لی. بایزید بستامی رحمت اللہ علیہ بہت بڑے ولی گزرے ہیں، آخری وقت قریب ہے، موت آ رہی ہے، فرشتوں نے جنت کا نقشہ کھینچ کر سامنے کر دیا، اللہ والے نے منہ پھیر لیا، دوسری طرف جنت کا نقشہ کھینچ کر سامنے رکھا، اللہ والے نے منہ پھیر لیا. پوچھا گیا جنت سے ناراض ہو رہے ہو، جنت سے منہ پھیر رہے ہو، بہشت سے؟ اس نے کہا ہاں. نگتوبہ جنت کے لیے دنیا مرتی ہے، تم منہ پھیر رہے ہو. آئے
کہنے لگا تمہیں میں ایسی جنت کا کیا کروں, وہ گل ہی کیا ہے, وہ گل ہی کیا ہے کہ جس گل میں بو نہ ہو, وہ گل ہی کیا ہے کہ جس گل میں بو نہ ہو, اور وہ دل ہی کیا ہے کہ جس دل میں تو نہ ہو. اللہ والا کہتا ہے میں نے جنت میں نظر مار لی, میں نے جنت میں نگاہ ڈال لی. www.shahideislam.com میرے رب کا دیدار نظر نہیں آیا, مجھے وہ جنت بھی منظور نہیں. میں اس جنت کا لے کر کروں گا کیا؟ یقین کی بات ہے, اعتقاد نہیں ہے آج میرا تیرا. بہلول رحمت اللہ علیہ بیٹھے ہیں دریا کے کنارے پہ, دریا کے کنارے پہ بیٹھے ہیں, اللہ اللہ کر رہے ہیں. ہارون الرشید کا زمانہ ہے, بادشاہ ہے. ہارون الرشید کی بیگم زبیدہ اللہ والے کے پاس آ گئی اور کہنے لگی بہلول کیا کر رہے ہو یہاں بیٹھے ہوئے؟ اس نے کہا زبیدہ آج تو جنت بیچ رہا ہوں, بہشت فروخت کر رہا ہوں, تم ہوتے تو حجت شروع کر دیتے, کتنی بڑی ہوگی وہ جنت, کیسی ہوگی اس میں, درخت کیسے ہوں گے, حوریں کتنی ہوگی. انشاءاللہ یوں کرتے کرتے جہنم میں پہنچ جاتے. یقین کی بات ہے. زبیدہ کہنے لگی بہلول کو کیا کر رہے ہو؟ انہوں نے کہا جنت بیچ رہا ہوں. زبیدہ کہتی ہے کتنے کی؟ کہ 500 روپے میں. زبیدہ نے 500 دے دیے, بہلول نے 500 روپے لے کر دریا میں پھینک دیے. زبیدہ کو بڑی تکلیف ہوئی, اس نے کہا یہ کیا کیا تم نے؟ اس نے کہا سودے کی بات ہے, میں نے اپنے پیسے پھینکے, تیرے تو نہیں پھینکے, جنت تیری ہو گئی, پیسے میرے ہو گئے, کاروبار ہے معاملہ. اس نے کہا چل میں تیری زبان پہ یقین کرتی ہوں. جا کے سو جو گئی, خواب میں محل نظر آئے, جنت دیکھ لی. پوچھا یہ کیا ہے؟ جواب ملا تیری خریدی ہوئی جنت الفردوس ہے, تیری خریدی ہوئی جنت ہے, بہشت ہے. اس نے کہا اوہ یہ تو سچ کہتا تھا بہلول, اور جا کر خریدنی چاہیے. اگلے دن زبیدہ پھر گئی, بہلول دریا کے کنارے پہ بیٹھا ہے. اس نے کہا بہلول جی کیا کر رہے ہو؟ کہ بہشت بیچ رہا ہوں. زبیدہ پوچھنے لگی کتنے قیمت ہے؟ اس نے کہا آج تو 5000 ہے قیمت, 5000 قیمت بن گئی آج. وہ کہنے لگی توبہ توبہ توبہ, مارکیٹ میں جنت کم ہو گئی یا خریدار زیادہ آ گئے یا بکتی بکتی ختم ہو گئی, کل 500 کی تھی آج 5000 کی, اتنا مہنگ کیسے ہو گیا؟ سارے کہہ دو سبحان اللہ. بہلول کہنے لگا زبیدہ کل بے دیکھے کا سودا تھا, آج آنکھوں سے دیکھ کر آئی ہو, کل میری زبان پہ یقین تھا, آج آنکھوں سے دیکھ کر آئی ہو, تیرے دیکھنے نے مہنگا کر دیا, پھر بھی 5000 دے دیے. بہلول نے لیے اور دریا میں پھینک دیے. عورت ذات پہ پھر سر ہو گئی, نے کہا جی یہ کیا کرتے ہو, پیسے روز دریا میں پھینک رہے ہو؟ اس نے کہا زبیدہ معاملہ میرا تیرا کاروبار ہے. اس نے کہا مجھے بھی کچھ بتاؤ تو صحیح. بہلول کہنے لگا تجھے معلوم نہیں, اگلے ملکوں میں قحط پڑا ہوا ہے, لوگ بھوکے مر رہے ہیں, میں یہ جو پیسے پھینکتا ہوں اللہ تعالیٰ نے مچھلیاں مقرر کر رکھی ہیں, وہ ان پیسوں کو منہ میں لے کر پانی کے بہاؤ کے ساتھ ساتھ آگے جاتی ہیں, بھوکے لوگوں نے جال لگا رکھے ہیں, وہ مچھلیاں ان میں آ جاتی ہیں, جب مچھلی پکڑ کر وہ پیٹ چاک کرتے ہیں, اندر سے آٹے کے لیے پیسے نکل آتے ہیں, بھوکے لوگ آٹا لے کر کھا کر تجھے بھی دعا دیتے ہیں, میرے لیے بھی دعا کرتے ہیں. ہمیں تو دعا کی آج ضرورت ہی نہیں نا.
کبھی بادشاہ لوگ اللہ والوں کے پاس دعا کے لیے جایا کرتے تھے، بادشاہ لوگ آتے تھے، اور بادشاہ جی سے صحیح سالم مسلمان ایسے ایسے کام کرنے والے بادشاہ محمود غزنوی رحمہ اللہ، جمعے کا دن ہے، سومناتھ کے مندر پہ حملے کے لیے آیا ہے، افغانستان سے فوج لے کر آیا ہے، پیدل فوج آئی، سفر کرتی ہوئی آئی، چور چور ہے تھکن سے، سومناتھ کفر کے مندر پہ حملہ کر دیا، کافی گھمسان کی لڑائی کے بعد اطلاع ملی محمود کی فوج کو شکست ہو گئی، بھاگا نہیں، سجدے میں گر پڑا، اور حملہ کرنے سے پہلے حضرت خرقانی رحمہ اللہ کے پاس گیا بزرگ کے، اور جا کے کہنے لگا سومناتھ کے مندر پہ حملہ کرنے کا ارادہ ہے، دعا فرماؤ، خواجہ ابو الحسن خرقانی رحمہ اللہ کے پاس ہو کر آیا، دعا کرا کے آیا، پیسوں کے بزرگ نہیں تھے، رقمیں لینے دینے والے بزرگوں کی بات نہیں تھی، آج تو گلی گلی میں پیر بھی دھکے کھا رہے ہیں، جیسے برتن کلی کرا لو، منجی پیڑی ٹھکوا لو، مینو پیر بنا لو، بلکہ میں دوسرے عقیدے والے لوگوں کی باتیں نہیں کرتا ہوں، تو ہمارے بھی بگڑ گئے، رجسٹر بغل میں دبائے ہوئے ہیں، آؤ مرید بن جاؤ، آؤ مرید بن جاؤ، کیا مصیبت ہے یار، جو قابل سمجھے گا سننا، کوئی نہیں بتاتا پھرتا کہ میرے پاس اتنا رکھا ہے، جس پیر کے پاس کچھ ہے وہ کبھی نہیں بتاتا پھرتا کہ میں اتنا قابل ہوں، کون بتائے، خواجہ ابو الحسن خرقانی رحمت اللہ علیہ نے دعا بھی کی محمود کے لیے، اور اپنا مسلح نکال کر دے دیا، اور کہا محمود جب کوئی پریشانی آئے جنگ میں اس مسلح پہ کھڑے ہو کر دو رکعت نماز ادا کرنا، اور سر سجدے میں رکھ کر اپنے مالک سے دعا مانگنا، مالک ہی سے امداد طلب کرنا، اللہ والے نے کہا تھا مسلح پہ کھڑے ہو کر نماز ادا کرنا، لیکن محمود کو جب پتا چلا کہ میری فوج کو شکست ہو رہی ہے، دو رکعت نماز پڑھی، اس مسلح پہ کھڑے ہو کر نہیں پڑھی، ادب کی وجہ سے کہ اللہ والا اس پہ نماز پڑھتا تھا، سر سجدے میں رکھ لیا اور مسلح اپنے سر پہ ڈال لیا، سر سجدے میں رکھ لیا اور مسلح سر پہ ڈال لیا، اور ماں کہنے لگا حق پرستوں کی، حق پرستوں کی نکی تو نے گر دل جوئی نہیں، حق پرستوں کی تو نے نکی گر دل جوئی نہیں، تانا دیں گے بدھ کے مسلم کا خدا کوئی نہیں، میرے مولا میں گناہ گار ہوں، میں سیاکار ہوں، میں بدکار ہوں، میرا منہ اس قابل نہیں تجھ سے دعا مانگو، میرا منہ مانگنے کے قابل بھی نہیں، عاجزی کے قابل بھی نہیں، میں بڑا گناہ گار ہوں، پر مولا اس وقت کفر کے ہاتھوں سزا نہ دے، معافی عطا فرما، مورخین نے لکھا ہے، علماء کرام نے لکھا ہے، محمود غزنوی نے ابھی سر سجدے سے نہیں اٹھایا، اب آواز آئی محمود مبارک ہو، تمام قلعہ فتح ہو گیا، مانگنے والے ہی نہیں رہے، اس یقین سے مانگنے والے نہیں رہے، تو بھی دعا مانگتا ہے، میں بھی دعا مانگتا ہوں، پر دل میں ہے کہ ملے گا کچھ نہیں، جو مانگنے والے تھے وہ تو کہتے تھے تیرے کرم سے بے نیاز، تیرے کرم سے بے
اتنا دیا وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا تیری نعمتوں کو شمار نہیں کر سکتا تیری نعمتوں کی گنتی نہیں کر سکتا تیری نعمتوں کا احاطہ نہیں کر سکتا شکریہ ادا کرنے کے لیے زبان کا اتنی نعمتیں دی ہیں تیرے کرم سے بے نیاز اور کون سی شے ملی نہیں جھولی میری تنگ ہے پر تیرے یہاں کمی نہیں میری جھولی چھوٹی ہے میرا دامن تنگ ہے تیری رحمت کا خزانہ بڑا وسیع ہے اور میری حالت یہ ہے سربہ سجود ہوں مگر عزم میں پختگی نہیں اور قائل بندگی تو ہوں قابل بندگی نہیں میں اس قابل کہا ہوں کہ سجدے تیرے دروازے پہ کرو سجدہ ریزی کیا کرو جبین نیاز گسایا کرو میں اپنی جبین نیاز کو تیری چوکٹ پہ جھگایا کروں عرض کر رہا تھا نماز پڑھی زینب نے نماز پڑھی صغرا نے نماز پڑھی سکینہ نے رضی اللہ تعالیٰ عنہن اجمعین فاطمہ الزہرا کے خاندان نے نماز پڑھی علی کے خاندان نے نماز پڑھی نبی کے خاندان نے نماز پڑھی تم مصلی پہ نماز پڑھتے ہو زینب نے لاشوں کے اوپر نماز شہید اسلام ڈاٹ کام نہ سوچا کیا حال بنا ہوا ہے کیسے یاد آ گیا نماز کا وقت تمہیں رمضان کا پتہ نہ چلا اسے نماز کا پتہ چل گیا اور ظالموں نے جب لاشوں کی بے حرمتی کی ہے معصوم بچیوں نے سر اٹھا اٹھا کر جھولیوں میں بھی رکھے پھر بھی نماز یاد ہے سیدہ زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہا بار بار نماز میں دہراتی ہیں ان اللہ مع الصابرین یا اللہ صبر عطا فرما یا اللہ صبر عطا فرما اندازہ لگا بیٹے کی لاش کے سامنے پڑی ہے صبر مسلمانوں کا صبر دیکھو کراچی میں ایک دوسرے کا رمضان میں گلے کاٹ دیے کتنے لوگ مار دیے مسلمانوں نے مسلمانوں کو تو خدا کا قہر نہیں اللہ کا یہ عذاب نہیں نہ حکومت توبہ کرتی ہے نہ عوام توبہ کرتے ہیں نہ چھوٹے نہ امیر نہ غریب کوئی بھی توبہ کرنے کو تیار نہیں سارے ملک کو برباد کر دو گے پر توبہ نہیں کرو گے زینب کہاں قرآن پڑھ رہی ہے کتنا بدبخت ہے کتنا لعین ہے وہ آدمی کہ رمضان کا سارا مہینہ گزر گیا اور قرآن کی زیارت نصیب نہ ہوئی قرآن کی تلاوت کی توفیق نہ ہوئی مسجد میں رمضان میں قرآن پڑھا گیا یہ گھر میں پڑا حقہ پیتا رہا یہ باہر سگریٹیں پیتا رہا یہ باہر تالے بجانے میں لگا رہا اس کو کون مسلمان کہتا ہے کیسے اللہ کا قہر نہ آئے کیسے اللہ کا عذاب نہ آئے رمضان میں عزت نہ بچی مسلمانوں کی حالانکہ ہم اس نبی کا کلمہ پڑھتے ہیں مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں ایک لڑکی کو میدان جہاد سے جنگ سے گرفتار کر کے لایا گیا کافر کی بیٹی ہے بڑی خوبصورت ہے رحمت کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنی چادر اتار کر حضرت بلال کو فرمایا یہ لے چادر اس لڑکی کے اوپر ڈال کر پردہ کرا دے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ تو کافر کی بیٹی ہے فرمایا اچھا باپ کے دروازے پہ بھی ننگے سر بیٹھے اور میں محمد رسول اللہ کے دروازے پہ بھی ننگے سر بیٹھے پھر میرے دروازے میں اور اس کے دروازے میں فرق کیا ہوا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی چادر اتار کر کافر کی بیٹی کو پردہ کرا دیا اور یہاں یہ مسلمانوں کی سب سے بڑی جنت کی سردار فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹیاں لاشوں پہ نمازیں ادا کر رہی ہیں
قرآن کی تلاوت کر رہی ہے. انہوں نے سمجھا تھا ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله. اللہ کی راہ میں اللہ کے نام پہ مرنے والوں کا کبھی وقت ضائع نہیں ہوتا. مالک کے نام پہ سر کٹانے والوں کو کروڑوں مبارک ہو. مصیبت کے وقت میں بھی سیدہ زینب پیاسی بھی ہے, 3 دن کی پیاسی ہے, لاشوں کا چاروں طرف ڈھیر ہے, پھر بھی نماز ادا کر رہی ہے. قرآن کی تلاوت جاری ہے زینب کے زبان پہ. خیمے کو آگ تک لگا دی گئی, زینب کی نیت نہ ٹوٹی. وہ بھی انسان تھی, اس کو بھی پیٹ لگا ہوا تھا, وہ بھی بیٹوں کی محبت کرنا جانتی تھی, اسے بھی پتا تھا کہ آج گلشن محمد اجڑ گیا, آج نبی کے خاندان کو اجاڑ دیا گیا, اسے پتا. پر اس بھائی کی بہن تھی حسین رضی اللہ تعالی عنہ. مولانا آزاد مرعوم لکھتے ہیں کہ 80 کے قریب تیروں تلواروں کے زخم تھے اور حسین کا سر پھر بھی سجدے میں تھا, پھر بھی سجدے میں ہے. پانی نہ ملا, تیمم کر کے حسین نے سر سجدے میں رکھ دیا. آج مرضی حسین کو سجدے میں موت آئی, آج بغیر کلمے کے موت آ رہی ہے. فرمایا تؤمنون باللہ ورسوله وتجاہدون فی سبیل اللہ. اللہ اور اس کے رسول پر ایمان رکھنے والوں, آؤ میدان جہاد میں مقابلہ کرو. کفر کے مقابلے میں تم نے کافروں کو مارا, تم غازی بن جاؤ گے. اگر تیرا سر کٹ گیا, اللہ فرماتے ہیں تیرا درجہ اتنا بلند ہو جائے گا کہ میں تجھ سے خود پوچھوں گا, بتا تجھے کون سی بہشت پسند ہے. سارا خاندان ذبح ہو گیا پروانہ کی, نانے کی آن نہ دی, نانے کی جان نہ دی, نانے کے فرمان پر سارے کٹ گئے, پر قرآن پر آنچ نہ آنے کی, ظالم کے سامنے سر نہیں جھکایا. ظالموں کی خوشامدے کرنے والوں اور ظالموں کے چمچوں, خدا کی قسم موت آئی, خبر آئی, بات ممکن ہے کہ تمہیں کفن تو کیا, تمہاری لاشوں کو بھی کچھ. نہ زیادتی کرو کسی پہ, نہ ظلم کرو, نہ کسی کی بہن بیٹی کی عزت اتارو. جناب محمد عربی سب کہہ دو صلی اللہ علیہ وسلم نے خانہ کعبہ کا, بیت اللہ کا اللہ سب کو زیارت نصیب فرمائے. یوں غلاف پکڑ کے فرمایا, کعبے او بیت اللہ میں جانتا ہوں تو اللہ کا گھر ہے, تیرا فرشتے طواف کرتے ہیں, سارے انبیاء علیہ السلام نے تیرا طواف کیا. اگر تجھے کوئی 100 دفعہ توڑے اور 100 دفعہ بنائے, مجھے اتنا دکھ نہیں ہوتا جتنا مجھے اس وقت دکھ لگتا ہے جب ایک مسلمان کی عزت اتاری جاتی ہے, اس کی آبرو اتاری جاتی ہے, مجھے اس وقت اتنا دکھ لگتا ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے, غلاف کعبہ پکڑ کے فرما رہے. وہ لوگ سارا قافلہ سیدہ زینب رضی اللہ تعالی عنہا ہے, مستورات ہیں, عورتیں بچی ہوئی ہیں, قافلہ گزر رہا ہے. اس وقت بھی اگر کوئی سوال کرتا ہے, کوئی بات کرتا ہے تو سیدہ زینب, وہ قافلہ گزر رہا تھا کسی بدبخت نے, لوگ آج کل بڑے ہوتے ہیں نا نعرے مارنے والے, یہ انہی کی نسل زیادہ چلی آ رہی ہے یہودیوں کی, نعرے چڑھانا, دوسرے کو کھجانا, بے عزت کرنا. وہ قافلہ گزر رہا تھا نا حسین کا لوٹا ہوا, لبے کہنے کو چھوکرے لڑکے, آیا مزہ مل گیا کہ نہیں. آئے تھے حکومت لینے,
سیدہ زینب روئی نہیں، آئے تانا مار رہا ہے، آئے میڑا مار رہا ہے. فرمانے لگی قل لو کنتم فی بیوتکم لبرز الذین کتب علیہم القتال. کہنے لگی تمہیں کس نے کہا ہماری ہار ہو گئی، تمہیں کون کہتا ہے ہماری ہار ہو گئی، کس نے بتا دیا تمہیں کہ ہماری ہار ہوئی ہے، تمہاری جیت ہو گئی. ہماری ہر وقت جیت ہے. اور کہنے لگی میرا سارا خاندان اجڑ گیا، میرا گلشن اجڑ گیا، میرا باغ ختم ہو گیا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نسل کے لیے بڑا مسئلہ بن گیا. لیکن یاد رکھو تم اب بھی اگر کھڑے ہو کر مسجد میں اذان دو گے، اب بھی میرے نانا کا نام آئے گا، اب بھی میرے نانا کا نام آئے گا. قافلہ لوٹا ہوا پٹا ہوا، نمازیں پڑھتی ہوئی سیدہ زینب مدینے پہنچی. اللہ سب کو مدینے کی زیارت نصیب فرمائے. سیدھی گئی ہے گنبد خضرا کے سامنے صلی اللہ علیہ وسلم، سیدہ زینب روئی ہے. نانا کتنا بڑا قافلہ لے کر گئی تھی، سارا اللہ تیرے نام پر سارا لٹائی، چھوٹے سے لے کر بڑے تک، بڑے بڑے کڑیل جوان سب تیری راہ میں لگا دیے. پلہ جھاڑ کے آئی ہوئی، خالی ہو کر آئی ہوئی. نانا اب تو تو راضی ہے، ہم نے سر دے دیا، تیرے دین پہ آنچ نہ آنے دی، تیرے قرآن پہ حرف نہیں آنے دیا، سب کچھ لٹا دیا. رمضان المبارک میں بڑے بڑے حاجیوں نے تھوڑی سی زکات دے دی بغیر حساب کتاب کے، سارے سال کرے گا، میں نے بہت زکات دی ہے، میں نے بہت خیرات کی ہے، سبحان اللہ. میرے مقابلے میں کوئی داتا نہیں، میرے مقابلے میں کوئی سخی نہیں، کوئی نہیں. تو کیا دے گا، تو کیا دے سکتا ہے، تو زینب کے جوتی کے اڑی ہوئی خاک کا مقابلہ نہیں کر سکتا. زینب نے اس وقت بھی سونے کے کنگن اتارے ہیں. اور محافظ قافلہ کو کہنے لگی اس وقت تجھے پتا ہے ہمارے پلے کچھ نہیں، میں یہ اپنے کنگن تجھے انعام کے طور پہ دیتی ہوں. تو نے پانی پلایا، تو نے ہمیں نمازیں پڑھوائی، تو نے ہمارے قافلے کو آرام سے مدینے پہنچایا. ہم نبی کے خاندان کی عورتیں ہیں، میں فاطمہ کی بیٹی ہوں، علی مرتضیٰ شیر خدا کے لگتے جگر ہوں، ہم سخی لوگ ہیں اور کچھ ہے نہیں. یہ میرے کنگن ہیں جو میں تجھے دیتی ہوں. تیرے جیسا ہوتا، میرے جیسا ہوتا تو ہاتھ میں نہیں یوں جھولی پھیلا کے لیتا. سبحان اللہ جی، پہلے کردہ تبرک، لالچ اپنا تے منہ نہ تبرک. وہ بھی مدینے کا تھا نا قافلے والا، خدمت کرنے والا بھی مدینے کا باشندہ تھا، اس نے یوں ہاتھ باندھ دیے. زینب فاطمہ کی بیٹی، انعام ضرور لوں گا، اللہ مبارک کرے تمہارا دیا ہوا انعام. یہ میرا مقدر تھا کہ تمہارے خدمت کے لیے اللہ نے میرا موقع بنا دیا. اللہ نے تمہاری اس لوٹے ہوئے قافلے کی خدمت کا اللہ نے موقع دیا. میں خوش قسمت ہوں، اپنے مقدر پہ ناز کرتا ہوں. پر زینب چاندی کا انعام لوں کل ختم ہو جائے گا، سونے کا انعام لوں پرسوں ختم ہو جائے گا، مجھے یہ انعام نہیں چاہیے. وعدہ کرو یہاں نانا کے دربار میں کھڑی ہو، کالی کملی والے کے گنبد خضرا کے سامنے کھڑی ہو. کہاں کھڑی ہو؟ حضور کی وفات کے بعد ایک عورت آتی ہے اور آ کے کہنے لگی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ، میں نے سنا ہے میرے محبوب کا انتقال ہو گیا. کہ جی ہاں. کہاں دفن کیا؟ کہ اس اپنے حجرے میں. مجھے قبر تو دکھا دے. اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دروازہ کھولا. دیہات کی عورت ہے، دیہات کی عورت ہے، پر عشق کتنا ہے،
دروازہ کھلا چوکٹ پہ کھڑی ہے وہ کہنے لگی کالی کملی والے او میرے آقا او میرے سامنے آپ کی دیدار کے لیے آیا کرتی تھی زیارت کے لیے آیا کرتی تھی تیری شکل کا دیدار کر کے میرا پیٹ بھر جاتا تھا میری غربت دور ہو جاتی تھی میرے دکھڑے ٹل جاتے تھے میں اب کس کی زیارت کروں میں اب کس کی شکل دیکھوں مجھے اپنی یہ زندگی اچھی نہیں لگتی آر کھینچی اور محمد کی چوکھٹ پہ گر کے جان دے دی وہ انعام لینے والا بھی بڑا ڈالا تھا کہنے لگا غالب وعدہ کرو نانا کے دربار میں کھڑی ہو میری پہچان کر کے کل قیامت میں جب میرے گناہ مجھے کھائیں گے میری روح سیاہی جب مجھے پھسائے گی 50,000 سال کا ایک دن ہوگا مصیبت کا مارا ہوا ہوں گا زینب وعدہ کرو اس وقت اپنے نانا سے کہہ کر میری شفاعت کرا دے یہ تو وہی آدمی کہے گا جس کا قیامت پہ یقین ہے میرا تیرا تو نہ قبر پہ یقین ہے نہ قیامت پہ موت پہ بھی نہیں ہے اس لیے نماز نہ چھوڑو بے نماز مرو گے تو کتے کی موت آئے گی بے نماز مرو گے تو جانوروں سے بھی بدتر موت آئے گی ڈرو خدا کے قہر سے ملک پریشانیوں کی لپیٹ میں ہے معافی مانگو اللہ سے توبہ کرو اللہ کے سامنے مرد اور سارے جھولی پھیلا کر ہر وقت اللہ سے دعا کرو نماز پابندی سے پڑھو اس لیے میں نے عرض کر دیا کہ مصیبت زدہ لوگوں نے نماز نہیں چھوڑی تم ہٹے کرتے کھاتے پیتے کنجری کا گانا سننا جانتے ہو نماز پڑھتے ہوئے پھانسی لگتی ہے قرآن پڑھتے ہوئے تکلیف ہوتی ہے درد ہوتا ہے کچھ صحیح ورقہ دو ورقہ ہی سے قرآن کا دیدار تو کر اللہ کے قرآن کی محبت سے زیارت تو کر اللہ سبحانہ وتعالی ہم سب کے لیے سارے پاکستان اور سارے عالم اسلام کے مسلمانوں کے لیے یہ پورا سال اچھا سال بنائے اور مصیبتوں سے ہم سب کی حفاظت فرمائے فلسطین میں مسلمان مر رہے ہیں چاروں طرف مسلمان پریشانی میں ہیں وجہ یہی ہے کہ ہم لوگوں نے مسلمانی